یہ جامع مسجد عریش ہے، اسی مسجد کی جگہ پہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی دعا فرمائی تھی، خیمہ زن ہوئے تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بدر کے مقام کے، اور یہیں پر دعا فرمائی تھی کہ 313 مٹھی پر صحابہ کی جماعت، یا اللہ پاک تیرے دین کو بچانے نکلے ہیں، آج اگر یہ ختم ہوئے تو تیرا دین کا نام لیوا کو نہیں رہے گا، اور اسی کی وجہ سے جو پہاڑیاں میں نے دکھائی تھیں آپ کو وہاں پہ فرشتوں کا نزول ہوا تھا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یادیں تازہ ہوتی ہیں، اسی راستے سے جسے نبی پاک آئے تھے، یہ بدر کا مقام، ماشاءاللہ۔